سندھ کے مختلف شہرن میں سیاسی سماجی دھرن طرفاں بحریہ ٹاؤن منصوبے قومی کارکنن کی گرفتارین خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا ویا ہیں۔ حیدرآباد میں قومی کارکنن کی آزادی لائے سندھ پروگریسو کمیٹی طرفاں اولڈ کیمپس کا پریس کلب تائیں جامی چانڈیو بخشل تھلو نذیر قریشی بین کی اگوانی میں احتجاجی ریلی کڈی وئی۔ ریلن میں دانشورن ادیبن توڑے سول سوسائٹی کے نمائندن شرکت کئی۔ کھوٹکی میں جسکم چیئرمین سنان قریشی سید زین چاپین اگوانن متھا دہشتگردی جا کیس داخل تھے نہیں قوم پرست اگوانن جی گرفتارین خلاف لال بخش گھوٹو سید جمال شاہ یاس تایو اسلم حیدری سدھیر میرانی جی اگوانی میں احتجاج کیو ویو۔ جسکم پارا سنان قریشی سمیت بین اگوانن جی آزادی لائے ڈہرکی کا میرپور ماتھیلو تائیں فقیر رمضان کلوڑ میر حسن لاشاری امتیاز بھٹو نذیر شیخ کمال مہر بین جی اگوانی میں مارچ کیو ویو۔ کمبر میں سندھ پروگریسو کمیٹی مختلف سیاسی تنظیم ان طرفا بحریہ ٹاؤن ڈی ایچ اے خلاف نواب الدین چانڈیو نور سولنگی نجم خاص خیلی بین احتجاج کیا۔ سکرن میں بحریہ ٹاؤن منصوبے خلاف ایس یو پی پارا کوٹھ مجید کیریو خاص سکرن تائیں ملک فلک شیر اور مجیب ماچھی فقیر غلام مصطفیٰ کیریو جی اگوانی میں 6 کلومیٹر پیادل لانگ مارچ کیا ہو۔ کڈیارو میں جسکم چیئرمین سنان قریشی سمیت بین جی آزادی لائے جسکم اگوان ڈاڈو اطہر سومرو جی اگوانی میں لاڑک اسٹاپ کا ریلی کڈی وئی۔ مورو میں سندھ انڈیجینیس رائٹ الائنس پارا بحریہ ٹاؤن ڈی ایچ اے منصوبن قوم پرست اگوانن کی گرفتارین خلاف ہاشم خوسو کامریڈ یونس راہو اسلم کورے جو بین کی اگوانی میں احتجاج کیا ہو۔ نواب علی محمد میں سندھ ایکشن کمیٹی کے سر سے بحریہ ٹاؤن پارا سندھ کی زمینوں سے والار اگوانن سے کیس داخل تھن خلاف ٹیکسی اسٹینڈ کا پریس کلب تائیں احتجاجی ریلی کڈی دھرنو ہوں ہو۔ سامارو میں سندھ پروگریسو سدھاری کمیٹی طرفا بحریہ ٹاؤن منصوبے خلاف میر منور ٹالپور کامریڈ امداد قاضی ڈاکٹر ریاض احمد شیخ بین کی اگوانی میں احتجاج کیا۔ باڈھے میں بحریہ ٹاؤن واقعے میں سندھ کے قومی کارکنن متھا کیس داخل کرنے کے گرفتار کرنے خلاف کامریڈ اساق مشوری کی اگوانی میں علامتی بخ ہڑتال کی وئی۔